ولك الشكر كله، ولك الملك كله، ولك الخلق كله، بيدك الأمر كله، نسألك من الخير كله ونعوذ بك من الشر كله. الحمد لله رب العالمين، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على سيدنا وعلى محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على آل إبراهيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وعنت الوجوه للحي القيوم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم زيننا بزيادة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى، إنك على كل شيء قدير. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين المؤمنات والمسلمين المسلمات الأحياء منهم والأموات. وألف بين قلوبهم وأصلحهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم لعن الكفرة الذين يكذبون رسلك ويصدون عن سبيلك ويتعدون حدودك ويدعون معك إلها آخر. لا إله إلا أنت تباركت وتعاليت عما يقول الظالمون علوا كبيرا. اللهم شتت شملهم. اللهم مزق جمعهم. اللهم فل أسلحتهم. اللهم اجعل تدبيرهم في تدبيرهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا. اللهم أحيي الدين كله في العالم كله. اللهم أحيي الدين كله في العالم كله. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. اي الله ہمارے ساری امت کے تمام گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ پوری پوری مغفرت فرما. اپنے عمل اعمال میں لگنے کی اور ناراضگی والے اعمال سے بچنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ میں ایمان کامل نصیب فرما، یقین کامل نصیب فرما، اپنی ذات عالی کا کامل یقین نصیب فرما، اپنے ہر غیر کا یقین ہمارے دلوں سے خرش خرش کے صاف فرما. اے اللہ ہمارے دلوں سے اپنے ہر غیر کا یقین خرش خرش کے صاف فرما، اپنے ذات عالی کا کامل یقین نصیب فرما. اے اللہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی
نبی کی سنت اپنی زندگیوں میں لانے کی توفیق عطا فرما اور آپ کی ایک ایک سنت کو پورے عالم میں زندہ فرما آپ کی ایک سنت کو پورے عالم میں زندہ فرما اے اللہ غیروں کی ناپاک گندی معاشرت سے تمام مسلمانوں کو دور فرما اور اس گندی معاشرت کو مسلمانوں سے دور فرما اور مسلمانوں کو سنت والی زندگی سے مسلمانوں کو سنت والی زندگی سے محبت نصیب فرما اے اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کامل اتباع نصیب فرما کامل اتباع نصیب فرما اپنی گھریلو زندگی میں گھر سے باہر کی زندگی میں کاروباری زندگی میں غرضے کی زندگی کے ہر شعبے میں اے اللہ سنتوں کو زندہ فرما اپنی ذات عالی کی اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت نصیب فرما سچی محبت نصیب فرما کامل اتباع نصیب فرما اے اللہ میں اپنی نمازوں پر یقین نصیب فرما نماز پڑھ پڑھ کر اپنے سے لینے والا بنا اے اللہ نماز پڑھ پڑھ کر اپنے سے لینے والا بنا اے اللہ آپ سے آپ کی ذات عالی سے ایسا ہمارا تعلق قائم ہو جائے ایسا ہمارا جوڑ بیٹھ جائے اپنی ہر ضرورت نماز پڑھ کر آپ سے لینے والے آپ سے پوری کرانے والے بن جائیں اپنی ہر ضرورت آپ سے مانگ مانگ کر پوری کرنے والے بن جائیں اے اللہ ہماری اپنی ہر پریشانی کو نماز پڑھ کر دعا مانگ کر اپنی پریشانی کو دور کرانے والے بن جائیں ہر مسلمان کو اس کی توفیق عطا فرما دیجیے اپنی نمازوں کو یقین نصیب فرما دیجیے اور نمازوں کو دھیان کے ساتھ خشوع خضوع کے ساتھ پڑھنے والا ہم سب کو بنا دیجیے پوری امت کو بنا دیجیے ہماری مساجد کو ہر مسجد کو اے اللہ 24 گھنٹے اعمال سے آباد فرما جس طرح ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد اعمال سے آباد تھی ایسے ہمارے پورے عالم کی ہر مسجد کو اعمال سے آباد فرما اعمال سے آباد فرما اعمال سے آباد فرما مساجد کی مدارس دینیہ کی مکاتب قرآنیہ کی مراکز دعوت و تبلیغ کی اور اسی طرح مراکز دین جہاں پر دین کی محنت ہو رہی ہے اے اللہ ان سب کی پوری پوری حفاظت فرما اے اللہ ان سب کی پوری پوری حفاظت فرما اے اللہ پوری پوری حفاظت فرما غیروں کے شرور سے بھی اور اپنوں کے شرور سے بھی اے اللہ محفوظ فرما ہر فتنین کے فتنے سے ہر شریر کے شر سے اے اللہ محفوظ فرما ہر فتنین کے فتنے سے ہر شریر کے شر سے اے اللہ محفوظ فرما دن دگنی رات چوگنی ترقی نصیب فرما ان کی ضروریات کا غیر سے تکفل فرما اے اللہ اپنی رضا پسند کے مطابق محنت کرنے کی اور علوم الہیہ علوم قرآنیہ علوم نبویہ کو ان کی آداب کے ساتھ حاصل کرنے کی اور ان کو سکھانے کی اے اللہ توفیق عطا فرما اور ان کو ان کی آداب کے ساتھ سیکھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی اور پوری دنیا میں پہنچانے کی توفیق عطا فرما ایک ایک مسلمان کی حفاظت فرما اے اللہ علماء کی حفاظت فرما عوام کی حفاظت فرما اے اللہ علم نافع کی دولت سے مالا مال فرما اے اللہ علم نافع کی دولت سے مالا مال فرما جہالت سے محفوظ فرما اپنے علم پر عمل کرنے کی اور پوری دنیا میں پہنچانے کی توفیق عطا فرما اپنے علم پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ ہمارے علم کو ہمارے حق میں حجت بنا ہمارے خلاف حجت بننے سے محفوظ فرما ہمارے خلاف حجت بننے سے محفوظ فرما اور مبارک علوم کے لیے علوم قرآنیہ علوم نبویہ علوم الہیہ کے لیے ہمارے سینوں کو کشادہ فرما ہمارے ذہنوں کو تیز فرما ہمارے حافظوں کو قوی فرما اور ان کے سیکھنے میں اور ان کے عمل کرنے میں سستی کرنے سے محفوظ فرما اور جتنی سستی ہم سے ہو گئی ہے اے اللہ اس کو وہاں فرما اور آئندہ سستی کرنے سے محفوظ فرما اور علوم قرآنیہ کو علوم نبویہ کو علوم الہیہ کو سیکھنے کی اور حاصل کرنے کی اور پوری دنیا میں پہنچانے کی توفیق عطا فرما قرآن پاک اور احادیث شریفہ ان کو ان کے علوم کو ان کے صحیح مصداقوں کے ساتھ اور صحیح مفہوم کے ساتھ پورے عالم میں زندہ فرما اے اللہ پورے عالم میں زندہ فرما ہم کو بھی ذریعے کے طور پہ قبول فرما اے اللہ اپنا ذکر کرنے والا بنا اپنا دھیان نصیب فرما ہمارے قلوب ہمارے دل آپ کی یاد سے آباد ہوں ہمارے دل آپ کی یاد سے آباد ہوں ہماری زبانیں آپ کے ذکر سے تر و تازہ ہوں اے اللہ ہماری زبانیں آپ کے ذکر سے تر و تازہ ہوں ہمارے قلوب آپ کی یاد سے آباد ہوں اس کی توفیق عطا فرما اے اللہ دنیا کی باتیں کرتے ہیں سیاست کی باتیں کرتے ہیں مزہ آتا ہے اے اللہ آپ کا ذکر آپ کا نام لینے میں ہم کو مزہ نہیں آتا اے اللہ قرآن پاک پڑھنے میں حلاوت نصیب نہیں ہوتی آپ کا پاک نام لینے میں ہمیں مزہ نہیں آتا اے اللہ ہماری اس مردنے کی حیثیت کو ختم فرما اپنا پاک نام لینے کی لذت نصیب فرما اور اپنے قرآن پاک کلام کو پڑھنے کی حلاوت نصیب فرما اور اس کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرما اپنا صبح شام کی تسبیحات قرآن پاک کی تلاوت حفاظ کرام کم از کم 3 پارے غیر حفاظ کم از کم 1 پارا اے اللہ اس کا روزانہ پڑھنے کی اور روزانہ اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرما قرآن پاک کو سمجھنے کی اس پہ عمل کرنے کی اور اس کو پوری دنیا میں پہنچانے کی توفیق عطا فرما
اللہ توفیق عطا فرما، اللہ مسلمانوں میں پاکیزہ معاشرے کو زندہ فرما، آپس میں ہمدردی خیرخواہی اللہ کے لیے محبت، اللہ اس معاشرے کو اس ماحول کو قائم فرما جس طرح صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین کا ماحول تھا، آج بھی مسلمانوں کا ماحول ایسا بنا دیجئے، اے اللہ کسی پر اپنی ضرورت دبا کر دوسرے کی ضرورت پوری کرنے والا بنا دیجئے، اے اللہ اپنے مال کو دوسروں پہ خرچ کرنے والا بنا دیجئے، غریبوں مسکینوں یتیموں بیواؤں